بسم اللہ الرحمن الرحیم، ساڑی پہن کر نماز پڑھنا کیسا ہے؟ اگر عورت ساڑی پہن کر نماز پڑھتی ہے تو کیا اس کی نماز ہوگی یا نہیں؟ شریعت کا کیا حکم ہے اس کے متعلق؟ مسئلہ آپ کو فتاوی قاسمیہ میں جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 319 پر مل جائے گا۔ مسئلہ میں مختصر بتاؤں گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جن علاقوں میں ساڑی پہننا جائز ہے اور کن علاقوں میں ساڑی پہننا جائز نہیں ہے، میں نے یہ مسئلہ جو ہے مکمل ویڈیو بنائی ہے اور میں نے چینل پہ موجود ہے، آپ دیکھ لیجئے گا۔ تو اب یہاں مسئلہ یہ ہے، جن علاقوں میں ساڑی پہننا جائز ہے مسلمان عورتوں کے لیے، وہاں پر اگر وہ ساڑی پہن کر نماز پڑھتی ہیں اور اپنے ستر کا، اپنے ان جسم کے ان حصوں کا جن کا چھپانا نماز میں فرض ہے، جو ہے واجب، جو ہے ضروری ہے، جن کا جو ہے جن ستر کا، جن اعضاء کا چھپانا نماز میں شرط ہے، اگر ان کو چھپا کر پڑھتی ہیں، اچھی طرح سے ساڑی اچھی طرح سے لپیٹ لیتی ہیں تاکہ وہ حصے جسم کے نظر نہ آئیں، تو پھر ان کے لیے نماز پڑھنا بلا کراہت جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن جن علاقوں میں ساڑی پہننا ہی جائز نہیں ہے، منع ہے، ان علاقوں میں ساڑی پہن کے نماز پڑھنا مکروہ ہے، پسندیدہ نہیں ہے، منع کیا گیا ہے۔ بہرکیف غور و فکر کریں، اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح علم اور صحیح بات کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔